अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सियासत डॉट पी के। पाकिस्तान में एक मरतबा फिर से अरशद शरीफ शहीद का बशूर ज़माना फिक्रा बादशाह नंगा है। आज उसका तस्करा और जिस तरीके से पाकिस्तान में इस वक्त एक खलबली मची हुई है ताकत के ऐवानों में, बाकायदा तौर पे मार्शल लॉ की धमकियां, मरियम नवाज का गठजोड़ सामने आ रहा है साबका DGISI के साथ, और कुछ बड़ी अहम तरीन मुलाकातें ट्रंप की जीत के तकरीबन 24 घंटे बाद ही बाकायदा तौर पर बड़ी अहम मुलाकातें और टेलीफोनिक राब्तों के हवाले से कुछ खबरें आ रही है, एक करके आपको तमाम तर चीजें सामने रखते हैं। सबसे पहले बात करेंगे डोनाल्ड ट्रंप की जीत को। अभी 24 घंटे गुजरे हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर पावर सर्कल्स में ठीक ठाक किस्म की बेचैनी दिखाई दे रही है। इस हवाले से खबरें भी आ रही हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ बैरून मुल्क जो रहनुमा मुकीम है, उनको इंगेज करने की, उनसे बातचीत करने की कोशिश की जा रही है। असद तूर साहब ने भी कल खबर ब्रेक की। कुछ मजीद लोग जो इस वक्त इंटरनेशनल डायस्पोरा है, वो अपना किरदार इसमें किस तरीके से अदा कर रहा है और किस तरीके से खबरें बाहर से सामने आ रही हैं। खबर ये आ रही है, असद तूर भी जिस खबर के हवाले से जिक्र कर रहे हैं, कि पाकिस्तान में जो इस वक्त पावर सर्कल्स हैं, जिन्होंने बाकायदा तौर पे कुछ सेफ्टी मायर्स, कुछ प्रिकॉशनरी मायर्स भी लिए थे, कुछ इंतजामी बंदोबस्त कर लिया था अमरीकी इलेक्शन के नताइज आने से पहले ही, जो पिछले अरसे में तरामीम सारी हुई है, उन पावर सर्कल्स के अंदर ठीक ठाक खलबली है। उन पावर सर्कल्स ने ही राब्ता किया है, और उन पावर सर्कल्स के राब्ते इस वक्त जारी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के साथ, जिसमें जुल्फी बुखारी का नाम सामने आ रहा है। उस क़यादत को मैनेज करने की, उस क़यादत के साथ इंगेज करने की कोशिश की जा रही है कि इससे पहले जिस तरह पाकिस्तान में माजी में होता रहा और बैरून मुल्क से एक कॉल आती थी, एक फ़ोन कॉल की मार, और यहाँ सब कुछ तहस नहस हो जाता था, उसी तरीके से शायद कोई फ़ोन कॉल आ जाए, उससे पहले ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को इंगेज कर लिया जाए। इसके साथ साथ जुल्फी बुखारी के हवाले से तो खबर है ही, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बाहर बैठे लोग हैं, एक तो वैसे ही नेशनल डायस्पोरा बड़ा ठीक ठाक किस्म का एक्टिव है। जिस तरीके से खतूत लिखे गए, जिस तरीके से वहां पर लॉबिंग चल रही है, जिस तरीके से वहां पर मीटिंग्स हो रही हैं, वो सब कुछ हमारे सामने है। जिस तरीके से बाकायदा फंड्स इकट्ठे करके डोनाल्ड ट्रंप की इलेक्शन कैंपेन के अंदर उनको इस्तेमाल किया गया, और उन फंड्स को सामने रख के ये मुतालबा रखा गया कि पाकिस्तान में पॉलिटिकल प्रिजनर्स और इमरान खान के साथ जो कुछ हो रहा है। लेकिन आतिफ खान साहब, ये आपके साथ वीडियो भी चलेगी इनकी, वो कह रहे हैं कि मेरा वादा है 25 करोड़ पाकिस्तानी अवाम के साथ कि अगले 24 घंटे के अंदर अंदर डोनाल्ड ट्रंप के टेबल के ऊपर, मेज के ऊपर, पाकिस्तान में इस वक्त जो तमाम तरह हुकूमत बैठी है, उसके जो बयानात, डोनाल्ड ट्रंप मुखालिफ बयानात है, वो मौजूद होंगे, और डोनाल्ड ट्रंप की मेज पर अगले 24 घंटों में हुकूमती वज़रा की हर ट्वीट होगी, हर वीडियो होगी, और इसके साथ साथ कोई 3 बड़ी मुलाकातें और कुछ टेलीफोनिक राब्तों का भी वो जिक्र कर रहे हैं। ये जितनी ट्वीट्स हैं, ये जितने मैसेजेस हैं, विद इन नेक्स्ट 24 आवर्स प्रेसिडेंट ट्रंप के करीब जो क्लोजेस्ट लोग हैं, जो उनकी फैमिली मेंबर्स हैं, प्रेसिडेंट ट्रंप तो जाहिर बात है अगले 2-3 दिन बिजी होंगे, ये सारे ट्वीट्स, ये सारे मैसेजेस उनके टेबल पर होंगे, और वो लोग ये देखेंगे, और वो लोग ये वीडियोस भी देखेंगे। ये मेरा आप लोगों से सबसे वादा है, सारे बिलावल का, मरियम का, एहसन इकबाल का, जितना के लोगों के जिन्होंने प्रेसिडेंट ट्रंप के खिलाफ कोई स्टेटमेंट दिया था, कोई वीडियो बनाई थी, कोई ट्वीट किया था, हमारे पास सारी चीजें हैं। ये तमाम तर सिचुएशन इस वक्त आपकी पाकिस्तान के अंदर है, और पाकिस्तान के बाहर जो ओवरसीज है वो क्या कुछ कर रहे हैं, ये मैंने आपके सामने रखा है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर भी इस वक्त सिचुएशन चल रही है, और सुहेल वड़ाइच का एक आर्टिकल सामने आया है, और एक आर्टिकल जिसका उन्वान बादशाह के नए कपड़े, और बादशाह के नए कपड़े, इस आर्टिकल के अंदर एक फिक्रा, मशहूर जमाना फिक्रा, अरशद शरीफ शहीद की जुबान से हमने वो फिक्रा सुना था, बादशाह नंगा है, इसका जिक्र भी सुहेल वड़ाइच साहब कर रहे हैं। वो किसी अंग्रेजी नॉवल का जिक्र कर रहे हैं, तस्करा कर रहे हैं, और वो आगाज कर रहे हैं कि बादशाह जो है उसको नए कपड़े, कुछ धोखेबाज आते हैं और बाकायदा तौर पे उसको नए कपड़े बनाकर देते हैं, और उसको यकीन दिलाते हैं कि इन कपड़ों में एक ऐसा लिबास आप पहनेंगे जो हर किसी को बड़ा उम्दा नजर आएगा। और फिर वो बता रहे हैं कि किस तरीके से बादशाह को वो नया लिबास पहनाया जाता है, और बता रहे हैं आज के माहौल से उसको रिलेट कर रहे हैं। अगर इसकी बड़ी आसान अल्फाज में इस पूरे आर्टिकल की मैं तशरीह करूँ, तो वो कह रहे हैं कि आज के माहौल में जिस तरीके से बादशाह को आस पास मशवरा देने वाले यस सर यस बॉस कहते हैं, और असल मशवरा नहीं देते, ठीक ठाक उसको ग्राउंड रियलिटीज नहीं बताते, असल हकाइक नहीं बताते। इसी तरह उस वक्त भी प्यादे बादशाह को ये कहते रहे कि लिबास बहुत उम्दा है, लेकिन जब बादशाह वो लिबास पहनकर अपने लिबास की रूनुमाई करने पहुंचा, तो एक बच्चे ने बड़ी मासूमाना अंदाज में कह दिया कि वो देखो बादशाह तो नंगा है, किंग इज नेकेड। और फिर वो जिक्र कर रहे हैं इसके साथ साथ कि कोई माने ना माने, आज से बादशाह की नई सियासत भी शुरू हो चुकी है। अब वो सियासत के नए मोहरों से खेलेगा। पहले से नूनी और पीपल्स पार्टी की बैसाखियों की जरूरत थी, इसे सियासी हिमायत से अपने लिए कानूनी और अखलाकी जवाब चाहिए था, जो इसे मिल चुका है। साथ वो कह रहे हैं कि बल्कि जरूरत से ज्यादा मिल चुका है। अब इसे बैसाखियों की जरूरत नहीं, लाठी अब इसके पास है, वो इस लाठी से सियासी निजाम को हांका करेगा और अपने पसंदीदा और नए चेहरे लाएगा। इसने पोशाक पहने नजर आना है तो खुद मैदान में उतरना होगा, वगरना कल को गली का कोई मासूम और गुस्ताख बच्चा ये कह देगा कि बादशाह नंगा है। तो यानी सुहेल वड़ाइच साहब लग रहा है कि इस आर्टिकल में तरगीब भी दे रहे हैं, इस आर्टिकल में मशवरा भी दे रहे हैं कुछ ताकत के ऐवानों को कि अगर आप बचना चाहते हैं इस तमाम तर सिचुएशन से, तो आप मार्शल लॉ की तरफ जाएं,
غالباً وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ بادشاہ اگر چاہے گا تو پوشاک پہنے خود بھی میدان میں اس کو اترنا ہوگا، تاکہ کل کو دوبارہ اس کو کوئی گلی کا بچہ یہ نہ کہہ دے کہ کنگ از نیکڈ۔ اور وہ کس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ یہاں پر ایک بڑا سوال یہ ہے، کیونکہ آرٹیکل کی ابتدائیے میں وہ یہ بھی ذکر کر رہے ہیں کہ کچھ سیانوں کو، کچھ عقل مندوں کو یہ لگ رہا تھا کہ بادشاہ نے جو انتخابات کرائے ہیں ان کو وہ دھاندلی زدہ قرار دے دیں گے، تو یعنی بادشاہ سے وہ انتخابات کو بھی جوڑ رہے ہیں، پھر انتخابات کی دھاندلی کا بھی ذکر کر رہے ہیں۔ تو یہ کون بادشاہ ہے جس کی وہ بات کرنا چاہ رہے ہیں؟ یہ کون بادشاہ ہے جس کے حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ کنگ از نیکڈ اور اس کو آس پاس مشورہ دینے والے لوگ ٹھیک نہیں ہیں؟ یہ کون بادشاہ ہے جس کے حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ اب بادشاہ کو کسی کا خوف نہیں ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں بادشاہ اختیارات کے نئے کپڑے پہن چکا، پہلے اسے کبھی عدلیہ، کبھی اپنے گھر اور کبھی کپتان سے خطرہ محسوس ہوتا تھا کہ ساری اس کی بنائی ہوئی عمارت کو توڑنا چاہتے، مگر اس نے سب کو شکست دے ڈالی اور توسیع کے چکروں سے نکل کر وہ طاقت کے سنگھاسن پر پوری قوت سے براجمان ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں اس نے پوشاک پہنے نظر آنا ہے تو خود میدان میں اترنا ہوگا، وگرنہ کل کو دوبارہ یہی ذکر کہ کل کو اگر کسی اور کے منہ سے وہ یہ نہیں سننا چاہتا بادشاہ کے کنگ از نیکڈ، تو پھر اس کو میدان میں خود اترنا ہوگا۔ یعنی اب مزید کیا رہ گیا ہے کہ بادشاہ میدان میں اترے؟ یہ ایک اہم سوال ہے۔ اس کا جواب نہیں دیا سہیل وڑائچ صاحب نے، اس کے حوالے سے ذکر نہیں کیا، لیکن وہ کون سی سچویشن کی طرف، کون سی کیا وہ مشورہ دینا چاہ رہے ہیں طاقت کے حوالوں کو، یا کیا ترغیب دینا چاہ رہے ہیں کہ بادشاہ اس چیز سے بچنے کے لیے مزید کیا کرے؟ کیونکہ وہ خود کہہ چکے ہیں کہ بادشاہ اب بہت طاقتور ہو چکا ہے، ضرورت سے زیادہ بادشاہ کو مل چکا ہے، اور وہ ذکر بھی کر چکے ہیں کہ بادشاہ کو اب نہ کپتان نہ کوئی، یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ بادشاہ کو آج کے دور کا قیدی نمبر 804 کوئی عدالت، کوئی بھی اب بادشاہ کو گرا نہیں سکتا، بادشاہ بہت طاقتور ہو چکا ہے۔ ایک اور آرٹیکل سامنے آیا، حامد میر صاحب یہ آرٹیکل لکھ رہے ہیں، اور ایک جانب بادشاہ کے حوالے سے بات سہیل وڑائچ صاحب کر رہے ہیں، تو دوسری جانب حامد میر صاحب اپنے اس آرٹیکل میں لکھ رہے ہیں کہ مریم نواز اور سابق ڈی جی آئی ایس آئی ندیم انجم کا ایک گٹھ جوڑ تھا۔ اب وہ گٹھ جوڑ کی طرف اشارہ کیسے کر رہے ہیں؟ وہ بتا رہے ہیں کہ باقاعدہ طور پہ ایک مسلم لیگ نون کے اندر ایک ایک اسٹرگل شروع ہو چکی ہے، اور مسلم لیگ نون کے اندر ایک ایسا گروپ ہے جو مریم نواز کو آنے والے وقت میں دیکھنا چاہتا ہے، پاور اسٹرگل میں اضافہ ہوگا، کیونکہ مسلم لیگ نواز کے اندر ایک گروپ موجود ہے جو مریم نواز کو آئندہ وزیر اعظم دیکھنا چاہتا ہے۔ یہ گروپ آئی ایس آئی کے سابق سربراہ ندیم انجم کو ایک اور ایکسٹینشن دلوانا چاہتا تھا، اور ندیم انجم کو جب ایکسٹینشن نہ مل سکی تو ایک گروپ بڑا مایوس ہوا۔ یعنی اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ وہ لوگ جو مریم نواز کو، یعنی مریم نواز کی حامی، ان کو دیکھنا چاہتے تھے وزیر اعظم، وہی لوگ سابق ڈی جی آئی ایس آئی ندیم انجم کو دیکھنا چاہتے تھے ابھی ڈی جی آئی ایس آئی کے عہدے کے اوپر۔ تو کیا مریم نواز اور ڈی جی آئی ایس آئی کا کوئی گٹھ جوڑ تھا، کوئی میل ملاپ تھا؟ ویسے ہی لندن پلان کے اوپر تو بڑے سوالات ہیں، ویسے ہی لندن پلان اور اس کے کھلاڑیوں کو تو بڑا ذکر چلتا ہے۔ تو اس حوالے سے حامد میر کا یہ آرٹیکل بھی بڑا غور طلب ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آج عمران خان نے بھی جیل سے گفتگو کی ہے، ان کی گفتگو سامنے آئی ہے جو اس وقت سچویشن پاکستان میں بنی ہوئی ہے، امریکی انتخابات، ڈونلڈ ٹرمپ کی جو ایک آزاد ایک جس طرح سے وہ جیت چکے ہیں، ان کی جیت کا ایک اناؤنسمنٹ، اس کے بعد جو پاکستان میں حالات ہیں، لیکن عمران خان نے بھی جیل سے 2 ٹوک اعلان کیا۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ میری رہائی کے حوالے سے جو کچھ بھی طے ہوگا وہ تمام تر معاملات پاکستان کے اندر طے ہوں گے، امریکہ سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ کہہ رہے ہیں کہ میڈیا کے اوپر مکمل سینسرشپ ہے اس وقت پاکستان میں، میرے جتنے بھی بیانات ہیں کوئی بھی اخبار میں نہیں چھپتا۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ اپنی 2 غلطیاں تسلیم کرتا ہوں، باجوہ کو ایکسٹینشن دی، ایک یہ غلطی، اور دوسرا وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے اپنی جو حکومت میں نے لی تھی، کمزور اتحادی حکومت لینے کی بجائے مجھے دوبارہ انتخابات میں جانا چاہیے تھا۔ وہ کہہ رہے ہیں میں ملک سے کسی صورت نہیں بھاگوں گا، میرا نام ای سی ایل میں ڈالنا چاہتے ہیں آپ ڈال دیں۔ پہلے نواز شریف باہر گیا، اب اس کی بیٹی باہر ہے۔ ہم سب جانتے ہیں مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ اپنے علاج کے لیے اس وقت جنیوا پہنچ چکی ہیں، غالباً نکل چکی تھی، پہنچی تو ابھی نہیں obviously، ایئر فورس کے طیارے میں باقاعدہ طور پہ وہ گئی ہیں بڑے پروٹوکول کے ساتھ، اور پورا پاکستان یہاں علاج کراتا ہے، لیکن مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ باہر گئی ہیں اپنے علاج کے لیے۔ تو وہ کہہ رہے ہیں، عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ پہلے نواز شریف باہر، اب اس کی بیٹی بھی بیرون ملک، علاج انتہائی مہنگا ہے، ان کا سارا ٹبر باہر بیٹھا ہوا ہے، ان کی جائیدادیں پیسے ملک سے باہر ہے۔ اگر میں نے نواز شریف اور زرداری کی طرح ڈیل کرنی ہوتی تو میرے لیے بھی بڑا آسان تھا ڈیل کرنا۔ وہ کہہ رہی ہیں کہ حکومت نے مینڈیٹ پر مارے گئے ڈاکے کو تحفظ دینے کے لیے آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع کی ہے، اور اس پر پارلیمنٹ میں بحث ہونی چاہیے تھی، یہ انتہائی اہم معاملہ تھا، اس پر کوئی قانونی بحث نہیں ہوئی۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ سروسز کے اندرونی معاملہ ہوتا تو یہ تب ہوتا جب آرمی چیف نیوٹرل ہوتا، لیکن آرمی چیف نیوٹرل نہیں ہے، اس لیے سروسز کا اندرونی معاملہ نہیں ہے۔ عمران خان کہہ رہے ہیں غلامی سے موت بہتر ہے، مجھے ملٹری کورٹس میں لے جانے کی باقاعدہ طور پہ دھمکیاں دی جا رہی ہیں، لیکن میں اس میں سے کسی دھمکی میں نہیں آ رہا، انہوں نے جو کرنا ہے کر لیں۔ یعنی عمران خان نے باقاعدہ طور پہ آج ملٹری کورٹس میں ان کو لے جایا جائے گا اس حوالے سے بات کی، اس ایک خدشے کا اظہار کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو پچھلے دنوں ایک ترمیم ہوئی اس کے حوالے سے بھی ذکر کیا۔ ایک جانب عمران خان کے یہ سٹیٹمنٹ، دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے اوپر جو ظلم کے پہاڑ اس ٹائم توڑے جا رہے ہیں پاکستان میں، وہ جوں کے توں جاری ہیں، ان میں کوئی کمی نہیں آئی۔ حاجی امتیاز اور ان کی فیملی کے اوپر جو ظلم کے پہاڑ توڑے گئے، ان کا اندازہ لگائیں کہ ایم این اے حاجی امتیاز کے 100 سالہ بزرگ والدہ